السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مظفر الاسلام مدینہ منورہ سے اور مسجد نبوی کے باب البقیع اور گنبد خضرہ کے سائے سے بات کر رہا ہوں. اور آج اتوار کا دن ہے اور انگلش کی کیا ڈیٹ ہے؟ 15 آج 17 مئی 17 مئی 2015 کی تاریخ ہے. میں اس وقت کھڑا ہوں اور آپ لوگوں کو یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ اس وقت گنبد خضرا کا سایہ ہے. اس وقت تقریباً عصر کے 4 بجے ہیں اور مسجد نبوی میں عصر کی اذان بھی ہو چکی ہے. تھوڑی ہی دیر میں جماعت بھی شروع ہونے والی ہے انشاءاللہ. میں آپ دنیا میں جہاں کہیں بھی رہتے ہیں میں ان لوگوں کو یہ بات بتلانا چاہتا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ گنبد خضرا کا سایہ نہیں ہوتا. تو یہ دیکھیے میرے سامنے گنبد خضرا کا سایہ ہے اور میں دیکھ رہا ہوں اور ابھی اس کی ویڈیو فلم بھی بنا رہا ہوں اور یہ دنیا والوں کو دکھانے کے لیے کہ یہ گنبد خضرا کا سایہ ہے. اور جو خود ڈائریکٹ اس کا سایہ نکال کر میں آپ لوگوں تک پہنچا رہا ہوں تاکہ ان لوگوں کو معلوم ہو جائے جو یہ کہتے ہیں کہ گنبد خضرا کا سایہ نہیں ہوتا, وہ اپنا عقیدہ صحیح کر لیں اور اپنا ایمان صحیح کر لیں اور یہ جان لیں کہ گنبد خضرا کا سایہ ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے ان لوگوں کے لیے بھی یہ سایہ کی تصویر یا فلم میں دینا چاہتا ہوں جو لوگوں کو بتانے کے لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں گنبد خضرا کا سایہ ملے تاکہ وہ گنبد خضرا کا سایہ کا انکار کرنے والوں کو وہ دکھا سکے, بتا سکے کہ دیکھو جی گنبد خضرا کا سایہ ہوتا ہے. تو اس طریقے سے آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں گنبد خضرا کا سایہ صاف موجود ہے. عصر کا وقت ہے, تقریباً شام کے 4 بجے ہیں اور یہ گنبد خضرا کا سایہ ہے. اور یہ ڈائریکٹ آپ گنبد خضرا بھی دیکھ لیجئے, ساتھ میں گنبد خضرا بھی دیکھ لیجئے. سورج لگ رہا ہے گنبد خضرا کو اور اس کا سایہ یہ زمین پہ ڈائریکٹ آ رہا ہے اور یہ گنبد خضرا کا ہی سایہ ہے. اس میں کسی کو شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. اس لیے لوگ اپنا ایمان درست کر لیں, اپنا عقیدہ